عورتوں کو کنسیشن دیا گیا ہے، ان کی نماز ان کے گھر میں بہتر ہے، حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کی بندیوں کو اللہ کی مسجدوں میں آنے سے مت روکنا، لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، اللہ کی بندیوں کو اللہ کی مسجدوں میں آنے سے مت روکنا، اور آج یہی ہو گیا، لوگوں نے روک دیا، حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا مت روکنا۔ سنن ابو داؤد کی حدیث ہے اور بخاری میں کئی حدیثیں ہیں کہ اگر تم میں سے کسی کی بیوی اس سے اجازت مانگے مسجد جانے کے لیے نماز عشاء کے لیے تو منع مت کرنا۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نماز کے لیے عورتوں کا بھی انتظام رکھا گیا ہے، حالانکہ ان کے لیے گھر میں نماز بہتر ہے، لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے بازار میں گئے، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی درس ہے مسجد میں، کوئی شیخ کا لیکچر ہے، کوئی علمی بات سیکھنے مل رہی ہے، تو اب یہ موقع نہ رکھنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا۔ ہمارے معاشرے میں جب لوگوں نے عورتوں کے لیے مسجد میں انٹری منع کر دی تو کیا ہو گیا آپ کو معلوم ہے؟ ہوا یہ کہ وہ خیر کا ذریعہ تھا، وہ ہدایت کا ذریعہ تھا، وہ علم کا ذریعہ تھا، وہاں سے جا کر علم تعلیم سب ہوتی ہے، تو جب عورتوں میں جہالت آ گئی تو کیا ہو گیا؟ ہماری اگلی پیڑھی پوری جاہل ہو گئی۔ جب عورتوں کے اندر جہالت عام ہو گئی، علم سے دوری آ گئی، تو بچہ پلتا ہے تو کہاں پلتا ہے؟ ماں کی گود میں پلتا ہے۔ بچہ تربیت لیتا ہے تو مینلی ماں کے پاس سے لیتا ہے، ابا کے پاس سے مینلی نہیں لیتا ہے، ابا کا ایڈیشنل رول ہوتا ہے، مین جو رول ہوتا ہے اس کی والدہ کا ہوتا ہے۔ لیکن والدہ اگر دین سے دور ہو گئی تو کیا ہو گیا؟ اب پوری سیکنڈ پیڑھی، اگلی پیڑھی ہماری دین سے دور ہو گئی۔ جو اتنی بڑی بے دینی آ گئی نا ہمارے معاشرے میں، یہ کیوں آئی؟ وجہوں میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے۔